قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اسلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دارالوحی انسٹیٹیوٹ میں ہوں محمد اویس, ہمارے ساتھ قریب خبیب محمدی صاحب موجود ہیں. کرسب سے آج ہم کوسچن کریں گے. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا کرسب, ہمیں یہ بتائیں خواب کے اندر انسان سیڑھی, جسے پنجابی میں ہم پوڑی وغیرہ کہتے ہیں, تو اسے دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسا خواب کے اندر انسان سیڑھی دیکھتا ہے جی جی, جو کہ گارے کی ہے یا اینٹوں کی ہے, اور وہ اس کے اوپر چڑھ کے اوپر چلا گیا. اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ یہ جو بندہ ہے یہ خیر اور اصلاح کا کام کرے گا, نیکی کا کام کرے گا, اچھائی کا کام کرے گا. اور اسی طرح خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ میں چونے کی اور پتھر کی سیڑھی کے اوپر چڑھ کے گیا ہوں, تو یہ جو بندہ ہے یہ سنگ دل اور بے رحم ہوگا جی. اس کے اندر سنگ دلی بہت ہوگی. اور اسی طرح خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ میں لکڑی کی سیڑھی کے اوپر چڑھا ہوں, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس بندے کا جو دین ہے وہ بہت کمزور ہوگا, دین کے اندر یہ انسان بڑا ناقص اور کمزور ثابت ہوگا. خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ میں سیڑھی سے نیچے اترا ہوں جی, تو یہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے گناہ کرے گا, تو بہت بہت عجیب و غریب کام کرے گا. تو اسی طرح خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ میں سیڑھی کے اوپر سے نیچے گر گیا ہوں جی, چڑھتا ہوا نیچے گر گیا ہوں, تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ یہ جو بندہ ہے یہ اپنے مرتبے سے نیچے گر جائے گا اور اس بندے کو نقصان ہوگا. یہ اس کی مختلف تعبیریں تھیں سیڑھی کے اوپر چڑھنا, اور کس طرح کی سیڑھی ہو تو اس کی تعبیر کیسی ہوتی ہے, جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے رکھ دی. قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ